नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अशरुल हज जो हैं ये इसमें हज के हवाले से बात करना जो है बहुत ज़रूरी है। हज की फ़र्ज़ियत के हवाले से आप देखें कि हज जो है वो इस्लाम की बुनियादी अरकान में से एक रुकन है। बुखारी की रवायत है, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। कलमा शहादत यानी कि अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और नंबर 2 ये कि नमाज़ कायम करना, ज़कात अदा करना, हज और रमज़ान के रोज़े रखना। और फिर ये देखिए कि हज के बारे में जो ऐसा रुकन है जो सिर्फ़ ज़िंदगी में एक ही बार फ़र्ज़ है। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, ये भी मुस्लिम की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको खुतबा दिया और फरमाया कि लोगों, तुम पर हज फ़र्ज़ किया गया है, लिहाजा हज करो। एक आदमी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हर साल हज करें? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, हत्ता कि सहाबी ने 3 मरतबा ये सवाल किया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं हाँ कह देता तो तुम पर हर साल हज करना फ़र्ज़ हो जाता और तुम ये ना कर सकते। फिर फरमाया कि जो चीज़ मैं तुमको बताना छोड़ दूँ, इस बारे में तुम भी मुझसे सवाल ना किया करो। तुमसे पहले लोग अपने अंबिया से ज़्यादा सवाल करने और इनसे इख्तलाफ करने की वजह ही से हलाक हुए। लिहाजा जब मैं तुम्हें किसी बात को हुक्म दूँ तो हस्बे इस्तिताअत इस पर अमल करो, और जब किसी चीज़ से मना करूँ तो रुक जाओ, सवाल जवाब मत किया करो। इसे मुस्लिम ने रवायत किया है। फिर इसी तरह सूरह बक़रा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल हज्जु अशहुरुम मालूमात अशहुरुल हुरुम फमन फ़रद फ़ीहिन्नल हज्ज फ़ला रफ़स वला फ़ुसूक़ वला जिदाल फ़िल हज, कि हज के महीने जो हैं वो मालूम हैं। और हज के महीने आपको पता है कि 3 महीने हैं, इसमें शवाल और ज़िलक़ादा और ज़िलहज के पहले 13 दिन जो हैं इसमें आते हैं। और इसमें अल्लाह ताला ये हुक्म दे रहे हैं कि फ़ला रफ़सा वला फ़ुसूक़ वला जिदाल फ़िल हज, कि इसमें किसी किस्म की कोई शहवानी गुफ्तगू या कोई ऐसी हरकत और कोई भी झगड़ा या कोई भी फ़िस्क यानी कोई भी नाफरमानी के काम जो हैं वो नहीं करने चाहिए। तो अब इससे इन सारी आयात से भी और अहादीस से हमें ये पता चलता है कि हज एक बहुत बड़ी इबादत है। और आम तौर पर हम देखें तो इससे लोग गफलत का शिकार होते हैं और लोगों के जहन में यही आता है कि हज तो करना बहुत बड़ी बात है और इसके लिए तो बहुत ही माल की ज़रूरत होती है, और सारी ज़िंदगी उमूमन लोग जो हैं इससे गाफिल ही अपनी ज़िंदगी गुजार देते हैं। हालांकि अरकाने इस्लाम से हवाले से हमारा सही तर्ज़ अमल ये होना चाहिए कि जिस तरह हम दीगर इबादात करते हैं, नमाज के लिए बच्चे को 7 साल की उम्र से कहने का हुक्म जो है वो मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि 7 साल के बच्चे को नमाज का हुक्म दो। इस तरह रोज़े के लिए भी बचपन से ही यानी बलूगत से पहले ही बच्चे को इसलिए प्रैक्टिस कराई जाती है कि वो इस इबादत को, ताकि बालिग होने के बाद इस इबादत को वो ना छोड़े। इसी तरह दीगर जो अरकान, चाहे वो एक दफ़ा भी ज़िंदगी में फ़र्ज़ हैं लेकिन हैं तो वो रुकन, उसके लिए भी हमें पूरी तरह से कोशिश जो है वो करनी चाहिए। तो इसके हवाले से हम सबसे पहले देखें कि हज की तारीख़ क्या है, किस तरह से हज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़र्ज़ किया और किस तरह से ये कि इसकी अहमियत जो है वो क्या है। और हज की अगर हम तारीख़ के हवाले से देखें तो इसमें हमें 3 किरदार बहुत ही अहम नज़र आते हैं कि माँ, बेटा और बाप के इर्द गिर्द ये तीनों हज के जो सारे फ़राइज़ और मनासिक हैं वो इसके इर्द गिर्द घूमते हैं। अब हज की तारीख़ के हवाले से आप देखें तो सबसे पहले तो ये देखें कि जो कदीम अरब हैं, उन अरब अक़वाम की 2 शाखें जो हैं ज़्यादा मशहूर थीं। इनमें पहली शाख अरब आरबा है, जिन्हें कहतानी अरब भी कहा जाता है। इनका जद्द अमजन यारब बिन यसब बिन कहतान है। और दूसरी शाख जो है अरब मुस्तारबा है, जिसे अदनानी अरब कहा जाता है, और इनके जद्द अमजद जो है वो सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से हम देखें तो तकरीबन 4000 साल क़ब्ल इराक़ के शहर उर में पैदा हुए। और उर जो था वो बहुत ही दुनियावी लिहाज से देखा जाए तो बहुत बड़ा एक सनती और तिजारती मरकज़ था, और दूसरा वहाँ दीनी लिहाज से भी शिर्क का एक बहुत बड़ा मरकज़ था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो वालिद आज़र जो था
وہ اپنی قوم کا بڑا پروہت اور بڑا ہی پیشوا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ہوش سنبھالا تو سوچنے لگے کہ قوم جن بتوں اور پتھروں کو اپنا معبود سمجھتی ہے، یہ نہ بول سکتے ہیں، نہ چل سکتے ہیں، نہ کھا پی سکتے ہیں، نہ کسی کو نفع نقصان دے سکتے ہیں، نہ کسی کو زندگی اور موت دے سکتے ہیں، تو پھر انہیں اپنا رب کیوں مانا جائے؟ یعنی انہوں نے بچپن میں یہ غور و فکر کیا، اس لیے انہوں نے صاف صاف اعلان کر دیا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ میں نے تو سورہ انعام کی آیت نمبر 79 ہے کہ میں نے یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا ہے جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اس واضح اور کھلے اعلان جب انہوں نے اعلان کیا تو پھر ان کے باپ جو کہ بت پرست بھی تھا اور بت گر بھی تھا، اس نے اس توحید کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قتل کرنے اور گھر سے نکالنے کی دھمکی دی، لیکن باپ کا یہ جارحانہ طرز عمل بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ مطلب کسی طرح کی لغزش جو ہے ان کے پائے ثبات میں نہیں آ سکی، اور پھر آپ نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر اپنے باپ کی وراثت اور گدی اور جاہ و عزت سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نکل گئے، کیونکہ باپ کے بعد آپ ہی نے ان چیزوں کا وارث جو ہے بننا تھا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا دوسرا تصادم جو ہے وہ حکومت وقت کے ساتھ ہوا، اور اپنی مشرک قوم کو شرک کی حقیقت سمجھانے کے لیے وہ موقع پا کر ایک بت خانے میں گھس گئے اور بڑے بت کے علاوہ تمام بتوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور جب لوگوں کو علم ہوا تو آپ کو بادشاہ کے دربار میں طلب کیا گیا اور پوچھا گیا کہ ابراہیم کیا تو نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ حرکت کی ہے؟ تو آپ نے جواب دیا کہ یہ سب کچھ معبودوں کے سردار نے کیا ہے، اور آپ نے یہ سب کچھ اس لیے کہا کہ تاکہ ان کی عقل میں بھی یہ بات آئے کہ یہ کر ہی نہیں سکتے، انہوں نے خود کہا کہ یہ تو حرکت بھی نہیں کر سکتے۔ تو اس پر پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں یہ کہا کہ جب تم جانتے ہو کہ یہ کوئی تمہیں نفع نقصان نہیں پہنچا سکتے تو تم کیوں پھر ان کی عبادت جو ہے وہ کرتے ہو؟ اور یہ پھر ایسا سوال تھا کہ ہر ایک کی عقل نے اس کو مانا، لیکن ان کی عقل پر اس طرح سے پتھر پڑے ہوئے تھے کہ پھر بھی ایمان نہ لائے، اور یہاں تک کہ بادشاہ نے پھر یہ جواب دیا، جو اپنے آپ کو جو نمرود بادشاہ تھا اور اپنے آپ کو سب کا رب کہتا تھا، اس نے جب یہ سوال کیا کہ تمہارا رب کون ہے، تو آپ نے جواب دیا کہ میرا رب تو وہ ہے جس کے اختیار میں زندگی اور موت ہے۔ تب بادشاہ نے جواب دیا کہ زندگی اور موت تو میرے اختیار میں بھی ہے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً ارشاد فرمایا کہ اچھا تو میرا اللہ تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ تو اس بات کا جواب جو ہے وہ بادشاہ وقت جو ہے وہ نہیں دے سکا، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی بادشاہت کو بچانے ہی کے اس میں رہا، اور اللہ رب العالمین نے اس کو ہدایت کی توفیق نہیں دی، اور اس نے یہ شاہی فرمان جاری کر دیا کہ جلا ڈالو اس کو اور مدد کرو اپنے خداؤں کی اگر تمہیں کچھ کرنا ہے۔ لیکن حکومت کا یہ ظالمانہ فیصلہ بھی جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو توحید باری تعالیٰ سے جو ہے وہ نہ ہٹا سکا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کا اسوہ اور حج کا یہ سارا جو موضوع ہے وہ انسان کو اصل میں اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی طرف جو ہے وہ لے کر آتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ پوری قوم جو ہے آپ کو راستے سے ہٹانے کے لیے حرکت میں آ گئی، آگ کا کتنا بڑا الاؤ تیار کیا گیا، پورے ایک مہینے تک اس آگ کو جو ہے وہ روشن کیا جاتا رہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو ثابت قدمی دی تھی کہ اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام بھی آئے اور انہوں نے کہا کہ ابراہیم میں آپ کی مدد کروں، تو اس وقت انہوں نے ایک ہی کلمہ کہا کہ حسبی اللہ، کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، اور اس آگ میں کود پڑے، اور پھر اللہ کی شان رحیمیت کہ فوراً ہی یہ فرمان جاری ہوا آگ کو قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم، کہ ہم نے کہا کہ آگ ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے ابراہیم علیہ السلام کے لیے۔ یہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 69 ہے۔ پھر اس طرح حضرت ابراہیم وہی آگ جو دوسروں کو جلاتی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بالکل ٹھنڈک بن گئی، اور وہ آگ سے بالکل محفوظ اور مامون بن کر نکل آئے۔ پھر دیکھیں کہ اس مشرک قوم کی بدنصیبی کیا تھی کہ اس کے باوجود بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کوئی ایمان نہیں لایا، اور آپ تنہا صرف آپ کی بیوی آپ کے ساتھ تھیں حضرت سارہ، اور آپ کا ایک بھتیجا حضرت لوط علیہ السلام جو بعد میں وہ بھی نبی بنائے گئے، وہ صرف آپ کے ساتھ تھے، اور اب یہ 3 بندے جب وہ شہر سے بھی ملک سے نکال دیے گئے، سب سے پہلے تو گھر سے باپ نے نکالا، پھر اس شہر سے اپنے وطن سے نکال دیا گیا، اور آپ عقیدہ توحید کی خاطر اپنے آبائی وطن ترک کر کے شام کے شہر حران تشریف لے گئے، وہاں سے پھر فلسطین کا سفر اختیار کیا، پھر ایک مرتبہ اپنی بیوی حضرت سارہ کے ہمراہ مصر جو ہے تشریف لے گئے۔ بادشاہ کو معلوم ہوا تو اس نے بری نیت سے دونوں کو دربار میں طلب کیا۔
حضرت سارہ نے اللہ کے حضور دعا فرمائی جو قبول ہوئی، اور بادشاہ اسی وقت اللہ کی پکڑ میں آ گیا، جس سے بادشاہ یہ سمجھ گیا کہ یہ خاتون اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص مقرب بندی ہے۔ چنانچہ اس نے توبہ کی اور اپنی بیٹی ہاجرہ کو حضرت سارہ کی خدمت میں دے دیا۔ حضرت سارہ نے خود حضرت ہاجرہ کا نکاح حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کروا دیا۔ انشاءاللہ یہ واقعات کے سلسلے جو ہیں وہ جاری رہیں گے، اور حج کی تاریخ کے حوالے سے اگلے واقعات انشاءاللہ ہم دوبارہ پیش کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔